नहमदु व नुस्सली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका क़ल्बन ख़ाशिआ रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। पिछले हफ्ते की क्लास में हमने जो आयत डिस्कस की थी सूरतुल आराफ 181 से लेकर 188 तक रीकैप। और ये सारी आयत जो है वो अहद अलस्त के पस मंजर में चल रही हैं। मुल्हदीन और गाफिलीन के तस्करे के बाद हमने पढ़ा कि सब इंसान एक जैसे नहीं हैं। माजी में कुछ ऐसी उम्मतें भी गुजरी हैं जो कि खुद भी अदल पर कायम थे, लोगों की रहनुमाई भी हक के साथ किया करते थे और किताब के मुताबिक फैसले भी किया करते थे, यानी कि अहद अलस्त को निभाते थे। मगर दूसरा ग्रोह जिन्होंने झुटलाया, तो अल्लाह ताला ने बताया कि वो कैसे इनको आहिस्ता आहिस्ता पकड़ता है। और अल्लाह की ये पकड़ बड़ी शदीद है। ये अल्लाह ताला की सुन्नत है जो अल्लाह के बागी हैं उनको पकड़ने की। और क्यों इतनी सख्त पकड़, क्या वजह हुई इसकी? नंबर वन, अल्लाह ताला ने अपना रसूल भेजा। अभी ये बात तो मक्का के कॉन्टेक्स्ट में चलेगी कि अल्लाह ने अपना रसूल भेजा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मगर बजाय इसके कि ये रसूल की बात पर तवज्जो देते, रसूल पर जुनून लाहक होने का इल्जाम लगा दिया। दूसरी बात कि वो रसूल उनको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों और जमीनों में अल्लाह की खल्क पर गौर व फिक्र की दावत देता है, जो ये नहीं कर रहे। फिर तीसरी बात ये कि जो भी मखलूक है, ये तो ऑब्जर्वेशन में भी बात आती है कि जो भी मखलूक है उसको एक दिन फना है। यही हाल इंसानों का भी है, मगर ये लोग अपनी सरकशी और गुरूर में ये बात समझ नहीं रहे कि इनकी मौत की घड़ी कभी भी आ सकती है, या अजाब आ सकता है, या कयामत आ सकती है। लिहाजा अपने अहद फितरत को याद करके अमल की मोहलत बहुत थोड़ी है, और कब तक है ये भी नहीं मालूम, लेकिन ये लोग गौर व फिक्र नहीं कर रहे, इनको कोई परेशानी नहीं है। फिर जब कयामत के बारे में बताकर इनको वार्न किया जाता है, रसूल इनको वार्न करते हैं, तो मजीद तकब्बुर से पूछते हैं कि वो कब आएगी, बता दें, कब से तो धमकियां दे रहे हैं। तो अल्लाह ताला इसका जवाब इन मक्का वाले मुकद्दिबीन को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए दिलवाते हैं कि इसका इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को है। तुम्हारे लिए इतना जान लेना काफी होगा कि वो घड़ी आसमानों और जमीन पर बहुत सख्त होगी और अचानक आएगी। मगर तुम इतने नादान हो कि बजाय इसके कि तुम उस दिन की पेशी या हाजिरी की तैयारी करो, तुम्हें ये पड़ी हुई है कि वो कब आएगी। और साथ ही एक मजमून जो इससे इससे लिंक करता था, वो हमने पढ़ा कि ये गैब की बातें हैं जिन पर अल्लाह ताला इवन अपने रसूलों में से भी जिसको चाहता है जाहिर करता है। और अगर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब जानते होते, तो क्या वो उन्हीं मुश्किलात में से गुजरते जिनसे वो गुजरे थे? क्या वो अपना बेहतरीन बंदोबस्त ना कर लेते? मगर वो क्या करते हैं, और सारे रसूलों ने ये किया कि हर एक को उनके फितरत का अहद याद करवाने की कोशिश की। आज की आयत जो हम अल्लाह ताला की तौफीक से पढ़ने की कोशिश करेंगे, वो है 189 से लेके 198 तक। आपको इसी सूरत की जो अहद अलस्त वाला मजमून जब स्टार्ट हुआ था, तो 172 और 173 आयत मैंने आपको वैसे भेज दी हैं पिक्चर में भी। अभी मैं आपके सामने स्क्रीन भी शेयर कर देती हूँ कि ये हमने पढ़ी थी। इसका तर्जुमा आपके सामने रखती हूँ। जी, ये 172 नजर आ रही है। वइज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ذुर्रिय्यतहुम व अशद्दहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफ़िलीन। और जब तेरे रब ने बनी आदम की पुश्तों से इनकी औलाद को निकाला और इनसे इनकी जानों पर इकरार करवाया कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, उन्होंने कहा हाँ, हम इकरार करते हैं। और यूं ना हो कि ये कयामत के दिन ये कहने लगो तुम कि हमें तो इस बात की खबर ही नहीं थी। ये 172 है। और 173, औ तक़ूलू इन्नमा अशरक आबाउना मिन क़ब्लु व कुन्ना ज़ुर्रिय्यतम मिन बादिहिम अफतुहलिकुना बिमा फ़अलल मुब्तिलून। या कहने लगो कि हमारे बाप दादा ने हमसे पहले शिरक किया था और हम इनके बाद इनकी औलाद थे। क्या तू हमें इस काम पर हलाक करता है जो कि गुमराहों ने किया? तो ये वो दो आयत हैं जो मैं आपको रिमाइंड करवाना चाह रही थी। वापस अपनी स्लाइड पे आ जाते हैं।
اب دیکھیے کہ ان آیات میں ہم نے کیا ہم رزلٹ نکالتے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی اس عہد لینے کے بعد اللہ تعالیٰ کی حضور غفلت پلیڈ نہیں کر سکتا، اور دوسرا یہ کہ اس عہد کے بعد اب شرک کی کوئی گنجائش نہیں بچتی۔ تو آج کی آیات میں ہم شرک کے بارے میں پڑھیں گے کہ انسان کی فطرت میں شرک کی نہیں بلکہ توحید کی شہادت ہے۔ جن کو لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں کچھ ہستیوں کو، ان کی حقیقت کیا ہے اس کے بارے میں بھی آج ہم پڑھیں گے۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں اپنے لیسن کو، آیت نمبر 189۔ دیکھیے وہاں سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ هو الذی خلقکم من نفس واحدۃ وجعل منها زوجها لیسکن الیہا فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوى الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين۔ صدق اللہ علیہ۔ هو الذی خلقکم من نفس واحدہ، وہی ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، وجعل منها زوجہا، اور اس نے بنایا اسی سے اس کا جوڑا، لیسکن الیہا، تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کرے۔ یہ آیت کا ایک حصہ ہوگا۔ فلما، پھر جب تغشاہا، اس نے ڈھانپ لیا اسے، حملت حملا خفیفا، اس نے اٹھایا حمل ہلکا، فمرت بھی، پس وہ اس کے ساتھ چلنے لگی۔ دوسرا حصہ، فلما، پھر جب اثقلت، وہ بوجھل ہو گئی، دعوا اللہ، دونوں نے دعا کی اللہ سے، ربہما، جو ان دونوں کا رب ہے، لئن آتیتنا صالحا، البتہ اگر تو نے ہمیں عطا کیا صحیح سلامت، کیا؟ اولاد، لنکونن، البتہ ہم تو ضرور ہو جائیں گے، من الشاکرین، شکر کرنے والوں میں سے، یعنی شکر گزاروں میں سے ہو جائیں گے ہم۔ تو سورت بھی اپنے مطلب اختتام کی طرف ہی جا رہی ہے۔ تو پہلی بات جو یہاں پہ بتائی ہے وہ وہی ہے جو ہم النساء کی پہلی آیت میں بھی پڑھ کے آئے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے بنی نو انسان کی ابتدا ایک جان یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے کی، پھر انہی کی جنس یعنی جنس انسان سے ان کا جوڑا بنایا یعنی ہماری والدہ حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ کیوں کیوں پیدا کیا؟ تاکہ آدم علیہ السلام کے لیے وہ سکون کا باعث ہوں۔ تو مرد اور عورت کا جو باہمی تعلق ہے، یہ کسی اتفاقی حادثے کا نتیجہ نہیں ہے۔ خالق کائنات نے اپوزٹ جینڈرز میں ایک کشش رکھی ہے، اور اس کشش کو نکاح میں ڈسپلن کیا ہے۔ میاں بیوی میں محبت اور موافقت اللہ تعالیٰ ہی ڈالتا ہے اپنی رحمت سے، پھر اسی کی بنیاد پر ایک خاندان وجود میں آتا ہے۔ اب ماں کی بچے کے لیے بے لوث محبت ہے، باپ کا سارا دن اپنے بیوی بچوں کے لیے مشقت اٹھا کر پیسہ کمانا تاکہ اس کی فیملی سکون سے رہے، یہ صرف مسلمان معاشروں کی کا چلن نہیں ہے، بلکہ یہ سملر کوڈ ہر انسانی معاشرے کا حصہ ہے۔ تو پھر یہ اتفاقی حادثہ نہیں ہو سکتا ایک مرد اور عورت کا تعلق۔ تو میاں بیوی کا تعلق اس کے حوالے سے قرآن یہ کہتا ہے، سورۃ البقرہ میں ہم پڑھ کے آئے ہیں، ہن لباس لکم وکنتم لباس لہن، کہ تم ان کا لباس ہو اور وہ تمہارے لیے لباس ہے۔ تو لباس کیا کرتا ہے؟ کیا پرپز ہے لباس کا؟ عیب ڈھانپتا ہے، سکون دیتا ہے، خوبصورتی یا زینت کا باعث ہے۔ تو یہ تینوں چیزیں مل کر ہی اب میاں بیوی کے رشتے میں بھی ایک دوسرے کے عیب ڈھانپنے ہیں، ایک دوسرے میں سکون حاصل کرنا ہے، اور خوبصورتی کا باعث ہونا چاہیے یہ رشتہ۔ تو یہ تینوں چیزیں مل کر ہی سکون کا باعث بنتی ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے کہا لیسکن الیہا، تاکہ وہ اس کی طرف سکون حاصل کرے۔ تو آگے اب اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ اب جو ہے وہ اسپیسیفک سے جنرل، یہ اسپیسیفک اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے ایک کیس بتا دیا، اور اب جنرل بات ہو رہی ہے۔ فَلَمَّا تَغَشَّاهَا حَمَلَتْ حَمْلًا خَفِيفًا فَمَرَّتْ بِهِ، پھر جب اس نے اسے ڈھانپ لیا تو اس نے ایک خفیف سا حمل اٹھا لیا، پس وہ اس کے ساتھ چلتی رہی۔ یعنی اب میاں بیوی میں انٹیمیسی ہوئی تو بیوی نے کنسیو کر لیا، مگر اس کو شروع میں معلوم نہیں تھا، یہاں تک کہ وہ بوجھل ہو گئی یا بھاری ہو گئی اس حمل کے ساتھ، کیونکہ بیبی جو ہے وہ گرو کر رہا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، فَلَمَّا أَثْقَلَتْ دَعْوَا اللَّهَ رَبَّهُمَا، پھر جب وہ بوجھل ہو گئی تو دونوں نے اللہ سے دعا کی جو ان دونوں کا رب ہے، لَإِنْ آتَيْتَنَا صَالِحًا لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ، البتہ تو نے اگر ہمیں صحیح سلامت بچہ دیا تو ہم تو ضرور شکر گزاروں میں سے ہو جائیں گے۔
تو اب جو لائک حمل بھاری ہو رہا ہے اور بیبی گرو کر رہا ہے، تو یہ جو لفظ اسقلت ہے نا، بوجھل ہونا، یہی لفظ 187 میں آیا تھا، اور وہ قیامت کے دن کے بارے میں تھا کہ وہ گھڑی آسمانوں اور زمین پر بہت بوجھل ہوگی۔ یہ نہیں وہاں پہ ہم نے یہ بھی اس کے بارے میں ڈسکس کیا تھا پوائنٹ کہ بوجھل ہونے کا یہ ایک تو یہ ہے کہ وہ مشکل ہو، بہت مشکل گھڑی ہوگی آسمانوں اور زمین کے لیے، مشکل وقت ہوگا۔ اور دوسرا ہم نے یہ پڑھا تھا کہ یعنی گویا کہ وہ آسمانوں اور زمین جو ہے، آسمان اور زمین اس گھڑی کو اٹھائے ہوئے پھر رہے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے مادہ اپنے حمل کو لے کے پھر رہی ہوتی ہے اور اس کو پتہ نہیں ہوتا، حالانکہ ٹرم پوری ہو چکی ہوتی ہے لیکن یہ پتہ نہیں ہوتا کہ کب ڈیو ہوگا، تو یہ تو کسی کو بھی نہیں پتا ہوتا۔ تو اب یہ ہے کہ میاں بیوی جو ہے وہ اب گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ ان کو نا صالح اولاد عطا فرمائے، یعنی فزیکلی بھی اور مینٹلی بھی ساؤنڈ بچہ ہو، کیونکہ والدین کو اندیشہ لگا ہوتا ہے کہ کہیں اگر کچھ غلط نہ ہو جائے۔ تو یہاں پہ پوائنٹ یہ ہے کہ چونکہ فطرت کے اندر ایک اللہ کا تصور موجود ہے پہلے سے، عہد الست کی وجہ سے، تو انسان اسی سے دعا مانگتا ہے اور اللہ سے پھر یہ وعدہ کرتے ہیں کہ اگر تو نے ہمیں صحیح سلامت اولاد دے دی تو ہم تیرے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے۔ پھر ہوتا کیا ہے اس کے بعد؟ 190، فلما آتاہما صالحا، تو جب اس نے دیا ان دونوں کو صحیح سلامت، یعنی اولاد اللہ تعالیٰ نے صحیح سلامت دے دی، جعلا، ان دونوں نے بنا لیے، لہو شرکاء، اس کے لیے شریک، فی ما آتاہما، اس میں جو اس نے دیا تھا ان کو، فتعالی اللہ عما یشرکون، پس بلندر ہے اللہ اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ اب کیا ہوا؟ دعا قبول ہو گئی، تو انہوں نے کیا وعدہ کیا تھا؟ شکر گزاری کا، تو کیا انہوں نے وہ وعدہ پورا کیا؟ نہیں، بلکہ اللہ کو یکسر بھول کر دوسرے شریک نکال لائے اور ان کا شکر ادا کرنے لگے۔ تو یہاں پہ شرک کی جاہلانہ گمراہی پر تنقید کی گئی ہے، اور بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہی نوع انسانی کی ابتدا کی، اللہ تعالیٰ نے ہی انسان کو وجود بخشا، اور اس بات کا اقرار مشرکین مکہ بھی کیا کرتے تھے کہ انسان کو پیدا کرنے والا، اس کو وجود عطا کرنے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے۔ پھر یہ ہے کہ عورت کے رحم میں جو جب وہ کنسیو کر لیتی ہے اور پھر خفیف حمل ہوتا ہے پہلے، پھر وہ حمل پروان چڑھتا ہے اور ایک زندہ بچے کی صورت میں اللہ تعالیٰ اس کو لائک ایک بچے کی طرح سے نکال کے لے آتا ہے جیسے قرآن کہتا ہے، اور ماں کی باڈی کے اندر یعنی رحم مادر کے اندر اس بچے کے اندر اللہ تعالیٰ طرح طرح کی صلاحیتیں پیدا کرتے ہیں، اس کی باڈی کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہ سارا کچھ، حالانکہ وہ بچہ اپنی ماں کے کتنا قریب ہوتا ہے لیکن اس کی ماں کا کوئی اختیار نہیں ہوتا ہے ان ساری چیزوں کے اوپر، تو اس کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ میرے اندر پلنے والا جو جو جان ہے وہ کس حالت میں ہے یا سٹیج میں ہے۔ فار ایگزامپل کہ اللہ تعالیٰ اگر اس کی جسمانی ساخت الٹ دے، اس کی ذہنی اور اس کی باقی قوتوں میں کوئی نقص رکھ دے، یا پھر کوئی عجیب الخلقت بچہ ہو، انسان نہ ہو، کوئی اور مخلوق پل رہی ہو، تو کس میں طاقت ہے کہ اس ساخت کو بدل سکتا ہے؟ تو اس حقیقت سے مشرکین مکہ کو بالکل اسی طرح سے اندازہ تھا جس طرح سے جو توحید پرست تھے ان کو تھا۔ تو یہی وجہ ہے کہ جب زمانہ حمل ہوتا ہے تو ساری امیدیں اللہ تعالیٰ سے ہی وابستہ ہوتی ہیں کہ وہی صحیح سلامت بچہ دے گا، لیکن یہ ہے کہ جب امید بر آتی ہے، چاند سا بچہ اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے، تو شکریہ، نظریں، نیازیں پھر وہ کسی دیوی اور دیوتا کے اوتار پہ چڑھانا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر بچے کو نام بھی ایسے دیے جاتے ہیں جیسے عبد العزا، عبد الشمس، اس طرح کے نام ہمیں نظر آتے ہیں اہل مکہ میں اگر ہم ان کی ہسٹری پڑھتے ہیں تو عزا ان کی دیوی ہے، شمس سورج کی پوجا۔ اور پھر ہمارے ہاں بھی اسی طرح، میں نے اللہ بتایا تھا آپ کو، پینا دیتا، اللہ دیتا، پیر بخش، تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو اب جو بتانے کا مقصد یہ ہے وہ یہی ہے کہ قرآن کیوں بتا رہا ہے کہ اب ایک ایک تعویل اس میں یہ بھی کی جاتی ہے کہ وہ جو اللہ تعالیٰ نے شروع میں ذکر کیا نا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک جان سے انسان کو بنایا، تو کچھ اور بھی روایات اس پہ ملتی ہیں جو کہ بہت اسپیسیفک کر دی جاتی ہیں حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام کے بارے میں، کہ ان کے ہاں کسی بچے کی پیدائش ہوئی تو شیطان نے کوئی وسوسہ اندازی کی کہ اس کا نام فلانا، اس کا نام رکھو تو پھر یہ بچہ ٹھیک ہوگا، اس طرح کی باتیں کی۔ لیکن یہ ہے کہ یہ روایات کچھ اتنی، یہ قرآن ان روایات کی تائید نہیں کرتا۔ تو خالق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے، اس میں کبھی بھی کوئی شریک نہیں رہا۔ اور پھر یہ ہے کہ جو بھی اولاد پیدا ہوتی ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ اس کا بھی خالق ہے، پہلے انسان کا خالق بھی اللہ تھا، اس کے ساتھ کا جوڑا بنایا اس کا خالق بھی اللہ تھا، اور آگے جو اولاد چلی اس کا خالق بھی اللہ تھا۔
तो کرنا کیا ہے کہ شکر صرف اللہ تعالیٰ کا ادا کرنا ہے، اور جو جو پوائنٹ یہاں پہ ہے وہ پھر میں وہی ریٹریٹ کروں گی کہ ان لوگوں کو معلوم تھا کہ یہ سب کچھ کرنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے، کیونکہ عہد الست کی وجہ سے۔ تو اب اس طرح کی آیات جب ہم پڑھتے ہیں، اور مکی قرآن ویسے بھی جنرلی جب ہم پڑھے ہوتے ہیں، تو چونکہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ مشرکین مکہ کے بارے میں ہے، تو پھر ہم نا تھوڑا سا سائڈ پہ ہو کے گزر جاتے ہیں، ہم زیادہ تر ہم میں سے ہم سوچتے نہیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا بات کرنا چاہ رہے ہیں، کہ کیا ہوا، ہو کیا رہا ہے کہ پہلے تو اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی، لیکن جب بچہ پیدا ہوا تو شکریہ کا حصہ دار کسی اور کو ٹھہرا لیا۔ تو یہ تو ان مشرکوں کی بات تھی نا، لیکن کیا یہ والی بیماری توحید پرستوں میں نہیں پائی جاتی؟ وہاں یہاں پہ تو یہ بیماری ان سے بھی زیادہ بڑی ہو گئی ہے، کیونکہ یہاں پہ تو یہ حال ہے کہ اولاد بھی غیروں سے مانگی جاتی ہے۔ کہتے ہیں فلانے دربار میں چلے جائیں، وہاں پہ ان جو جو صاحب فوت ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے حال پہ رحم فرمائے، آئی فرملی بلیو کہ انہوں نے ایسا کچھ نہیں کہا ہوگا، لیکن بعد کے لوگوں نے اپنی وہ بیٹھ کے چمکانے کے لیے اور اپنے کاروبار بنانے کے لیے اس طرح کی باتیں گھڑی، اور پھر جو ہے وہ انسان کا اعتقاد جن کا کمزور ہوتا ہے وہ پھر اس جھانسے میں آتے ہیں کہ وہاں جائیں اور ان سے مانگیں کہ وہ اولاد وہاں پہ جا کے ضرور ہوتی ہے، اولاد کی کیونکہ بات ہو رہی ہے اس کی وہی مثال دے رہی ہوں۔ اور یہ کہ فلانا وہاں پہ درخت ہے، بیری کا درخت ہے، اس کے نیچے دوپٹہ پھیلا کے کھڑے ہو جائیں یا بیٹھ جائیں، اور اگر بیر گر جاتا ہے کیونکہ وہ بیر کا درخت ہے، تو پھر تو ضروری اس بات کی کنفرم ہو جاتی ہے بات کی اب ضرور اولاد ہوگی، یہ بے اولاد لوگوں کے لیے اس میں ہوتا ہے۔ تو یہ مطلب یہاں پہ تو اولاد جو ہے وہ مانگی بھی پیروں سے ہی جاتی ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ جو جو تنقید کی جاتی ہے وہ کس پہ کی جاتی ہے؟ مشرکین مکہ سے۔ تو ہمیں اپنے بھی اس پہ غریبانوں میں جھانکنے کی ضرورت ہے۔ مولانا مودودی صاحب نے نا اپنی تفہیم میں مولانا حالی کی مسدس میں سے کچھ اشعار رقم اس میں لکھے ہیں، میں وہ آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں۔ کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، جھکے آگ پر بہر سجدہ تو کافر، کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہیں راہیں، پرستش کریں شوق سے جن کی چاہیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، مزاروں پہ جا جا کے نظریں چڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگیں دعائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے۔ تو یہ کیونکہ ظاہر ہے کہ جب ہم قرآن پڑھے ہوتے ہیں تو ایک آئینہ ہمارے لیے بھی بن رہا ہوتا ہے۔ اچھا، اسی طرح کی آیات کا ایک عکس ہم سورۃ الانعام میں بھی پڑھ کے آئے ہیں، کیونکہ سورۃ الانعام جو ہے وہ سورۃ الاعراف کا جوڑا ہے۔ وہاں پہ آیات تھیں 63 اور 64۔ کل من ینجیکم من ظلمات البر والبحر تدعونہ تضرعا وخفیہ۔ مائک آف رکھیے گا۔ لئن انجینا من هذه لنکونن من الشاکرین قل اللہ ینجیکم منہا ومن کل قرب ثم انتم تشرکون۔ کہہ دیجئے کہ کون ہے جو ان کو سمندر اور خشکی کی ظلمات یا اندھیروں سے نجات دلاتا ہے، تم مانگتے ہو اسی سے چپکے چپکے بھی اور خضوع کرتے ہوئے بھی، کہ اگر تو نے ہمیں نجات دے دی تو ہم ضرور شکر گزاروں میں سے ہو جائیں گے۔ کہہ دیجئے اللہ ہی اس سے نجات دیتا ہے اور ہر دوسرے کرب سے بھی، پھر تم ہی شرک کرنے لگتے ہو۔ یعنی پہلے لوگ یہ وعدہ کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں اس تکلیف سے نجات دلاتے، ہم شکر کریں گے، اور جب تکلیف سے نجات اللہ تعالیٰ، تکلیف سے نجات اللہ ہی دلاتا ہے، لیکن شکر گزاریاں پھر وہ کسی اور کے ہاں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ انسانی فطرت کا پہلو بیان ہوا ہے جو کہ قرآن میں بار بار ملتا ہے، کہ انسان کی فطرت یہ ہے کہ ضرورت کے وقت وہ صرف ایک اللہ کو پکارتا ہے، اور جب ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو پھر دوسرے اسباب اور وسائل کو ذمہ دار سمجھنے لگ پڑتا ہے۔ تو یہ وہ حقیقت ہے جس کا تجربہ ہر شخص اپنے اندر محسوس کر سکتا ہے، یہ عام سی بات ہے، کوئی استثناء ہو جائے تو الگ بات ہے۔ فرعون تک کا یہ حال قرآن میں بیان ہوا ہے کہ ڈوبتے وقت اسے بھی اللہ ہی یاد آیا تھا۔ تو یہ آیات اسی مضمون سے، جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے وہ 172 173 رکھی، عہد الست کو لے کے آیا کہ توحید انسان کی فطرت میں موجود ہے۔ خاص اشارہ تو قریش کی طرف ہے جو کہ اپنی فطرت کی آواز کو دبا کر ٹھوکریں کھا رہے ہیں، اور جنرلی سب کی بات ہو رہی ہے، اور ہم نے دونوں باتیں ہی کر لی ہیں اس کے اندر، جنرل بھی کر لی ہے، اسپیسیفک بھی کر لی ہے۔ آگے دیکھتے ہیں آیت نمبر 191۔ اب ہم شرک کے بارے میں دیکھیں 191 192 اور 193 اکٹھا ہی دیکھ لیں۔ ایشرکون ما یخلق شیئا وهم یخلقون، کیا وہ شریک ٹھہراتے ہیں ان کو جو کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے اور وہ پیدا کیے جاتے ہیں؟ ولا یستطیعون لهم نصرا ولا انفسهم ینصرون، اور نہیں وہ استطاعت رکھتے ان کے لیے کسی مدد کی اور نہ ہی اپنے آپ کی وہ مدد کر سکتے ہیں۔ آیت نمبر 193۔
वइन तदऊहुम इलल हुदा ला यत्तबिउकुम, और अगर तुम उन्हें बुलाओ हदायत की तरफ, वो तुम्हारी पैरवी नहीं करेंगे। सवाउन अलैकुम अदअउतुमुहुम अम अंतुम स्वामितून, बराबर है तुम्हारे लिए ख्वाह तुम उन्हें बुलाओ या तुम खामोश रहो। तो इन तीनों आयात में शुरका की हकीकत अल्लाह ताला ने सामने रखी है। नंबर वन, कि वो किसी चीज के खालिक नहीं है और वो खुद मखलूक है। और अगर वो बुत हैं तो इंसानों के हाथ से बने हुए हैं ना। दूसरी बात इसमें यह है कि वो अपनी मदद करने पर भी कादिर नहीं है। किसी की मदद क्या करेंगे? फॉर एग्जाम्पल, अगर बुत ही हैं और उनको, उन पे धूप आ गई है या बारिश हो गई है या आंधी के अंदर वो जहाँ पे आंधी चल रही है वहां पे वो उस आंधी के अंदर आ गए हैं, तो वो अपनी कोई मदद नहीं कर सकते। वहां से उठ के वो कहीं सेफ जगह पे भी नहीं जा सकते। और फिर ये है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि जब तुम इनको बुलाओ हदायत की तरफ, किनको? वो जिनको ये लोग माबूद बनाकर बैठे हैं, तो वो नहीं आ सकते। इनको बुलाओ इनको ना बुलाओ, ये बिल्कुल बराबर बात है, क्योंकि माबूद तो वही हो सकता है ना जो जिंदगी के हर मोड़ पे रहनुमाई करे, हदायत दे। तो ये तो बात ही नहीं सुन सकते। इनको पुकारो या इनके सामने खामोश रहो, एक ही बात है। तो यानी कि अल्लाह ताला यहाँ पे बता रहे हैं कि इन मुशरिकीन के जो माबूदाने बातिला हैं उनका हाल ये है कि सीधी रास्ता दिखाना और अपने जो जो फॉलोअर्स हैं उनकी रहनुमाई करना, वो तो एक तरफ बात है। वो बेचारे तो किसी रहनुमा की पैरवी करने के काबिल भी नहीं है, ना ही किसी पुकारने वाले को जवाब देते हैं। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 194 में, इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम, बेशक वो जिन्हें तुम पुकारते हो सिवाय अल्लाह के, इबादुन बंदे हैं, अमसालुकुम तुम्हारी तरह के। इबादुन को देख लेंगे, अंडरलाइन कर लीजिए। अम फदऊहुम फलयस्तजीबू लकुम, बस तुम उन्हें पुकारो तो चाहिए कि वो तुम्हें जवाब दें, इनको तुम सौदिकीन, अगर तुम सच्चे हो। तो अल्लाह ताला कहते हैं जिनको तुम पुकारते हो वो अल्लाह के बंदे हैं तुम्हारी तरह के। बस अगर तुम उन्हें पुकारे तो उनको चाहिए ना कि फिर वो तुम्हें जवाब दें। तो इसका क्या मतलब है कि वो इबाद हैं, तुम्हारी तरह के बंदे हैं। उन्होंने चूंकि सितारों, जिन्नों और फरिश्तों के फर्जी बुत बना रखे थे, और ये तीनों क्या है? ये अल्लाह के बंदे हैं। इबाद का मतलब बंदा होता है, और इसका मतलब सिर्फ इंसान नहीं है, हर वो मखलूक बंदा है जो रब की बंदगी करती है या करता है। तो जैसे इंसान भी अल्लाह की एक मखलूक है, इसी तरह ये सितारे, जिन और फरिश्ते भी अल्लाह की मखलूक हैं। तो अब जबकि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रसूल की हैसियत से तुम्हारे दरमियान में आ गए हैं और इन बुतों की खुदाई को खुला चैलेंज दे रहे हैं, तो आज तो तुम्हें इनकी रहनुमाई की, इन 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 तुम्हारे खुद साख्ता खुदाओं की मदद की सबसे ज्यादा जरूरत है। तो तुम अब इनको पुकारो ना, और देखो कि वो आते हैं तुम्हारी मदद को। अगर वो आए तभी तो तुम सच्चे साबित होगे। तो ये एक चैलेंज किया जा रहा है इनको। तो क्या जवाब हो सकता है इस चीज का? कोई माकूल जवाब नहीं हो सकता। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सूरत नाम में हमने पढ़ा था कि उन्होंने कहा कि ऐ मेरे वालिद, आप इनकी इबादत क्यों करते हैं जो ना सुनते हैं ना देखते हैं, ना आपको कोई नफा नुकसान पहुंचा सकते हैं और ना ही आपके किसी काम आ सकते हैं। और फिर ये भी उन्होंने अपनी कौम से कहा था कि तुम किन की इबादत करते हो कि ये तो तुम्हारा कोई नफा नुकसान नहीं कर सकते। तो कौम ने क्या जवाब दिया था? क्या जवाब दिया था? कि हमने अपने आबाओ अजदाद को ऐसा करते हुए देखा है। तो आप खुद सोचें कि क्या ये माकूल जवाब है, क्या ये अक्ल पे मबनी है, कि हम भी फॉलो ही कर रहे हैं। और कुरान में तो ये भी आता है कि वो तो एक मक्खी भी नहीं बना सकते, बल्कि इनके ऊपर तो मक्खी बैठ जाए किसी वजह से तो ये तो उड़ा भी नहीं सकते। ये तो इतने बेबस हैं। 195, अलहुम अर्जुलुन यमशूना बिहा, क्या इनके पाँव हैं कि जिसके साथ वो चलते हो? अम लहुम ऐदी यबतिशूना बिहा, या इनके हाथ हैं कि जिनके साथ वो पकड़ते हो? अम लहुम आयुनुन युबसिरूना बिहा, या इनकी आंखें हैं कि जिनके साथ वो देखते हो? अम लहुम आदानुन यस्माऊना बिहा, या इनके कान हैं जिनके साथ वो सुनते हो? तो अब नोट करें कि किस तरह से लाजवाब कर देने वाले दलाइल दिए जा रहे हैं। मक्की दौर का बिल्कुल आखिरी पीरियड चल रहा है कि बुत परस्ती का एक जाहिरी पहलू है और एक बातिनी पहलू है। जाहिरी में तो पत्थर, सोने, लकड़ी की मूर्तियां हैं, लेकिन बातिन में जैसे कि ऊपर बात गुजरी कि वो हस्तियां हैं जिनके ये इन्होंने बुत बना रखे हैं। और बुत परस्ती का अकीदा ये भी है कि ये हस्तियां अपने बुतों में हुलूल कर जाती हैं। तो असल में ये बुतों को नहीं बल्कि इन हस्तियों को पूज रहे हैं। मगर अवाम, वो तो क्या है कि वो तो जैसे पीछे बात गुजरी कल अनाम, मवेशियों जैसे हैं, इन्हीं बुतों को खुदा समझ लेते हैं, उन्हीं के आगे झुकते हैं, नजर नियाज करते हैं। तो लोग इनके पांव, हाथ, आंखें, कान खुद बनाते हैं, लेकिन उनकी हकीकत क्या है?
कि अगर वो देख रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले ईमान इनको खातिर में नहीं डालते, नहीं ला रहे, वो सुन रहे हैं कि वो इनका इनकार कर रहे हैं, तो अपने मंदिरों से निकल कर, चल कर या दौड़ कर, इन टांगों को इस्तेमाल करके जिनको तूने तुमने बनाया है, तो और अपने इन हाथों के साथ जो इनके पास मौजूद है, इन लोगों को पकड़ क्यों नहीं लेते जो उनके खिलाफ बात कर रहे हैं गुस्से से। यानी इस पे तो उनको गुस्सा आना चाहिए ना कि हमारे खिलाफ सारी स्कीम हो रही है। ये जो लफ्ज है ना, यबतिशूना बतशा, तो बतशा होता है ये गजब से पकड़ना। तो ये इनको तो ये कर लेना चाहिए उस वक्त। लेकिन ये मुशरिकीन यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ये मतलब कि इस बात के ऊपर बिल्कुल भी नहीं सोच रहे। यहाँ पे ना एक बात और हम देख लें इसी जगह पे कि अ, ये जो कहते हैं ना कि वो पकड़ क्यों नहीं लेते आपको, तो बेसिकली ये ना कुछ ये भी करते थे कि कि सॉरी, पकड़ने की वो वाली बात आगे वाले इसमें आएगी। हम्म, कुली दो शुरकाकुम सुम्मा कीदूनी फला तुनज़िरून। तो कह दीजिए कि अपने शरीकों को पुकारो और मेरे खिलाफ कोई चाल चल लो, और फिर मुझे मोहलत ना दो। तो ये वाली जो बात है ना कि अपने शरीकों को पुकारो, कि वो अब क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो उनके असहाब हैं, वो तो सारे शिरक के खिलाफ ही बात हो रही है ना सारी। जो जो जितना भी अभी जो प्लॉट चल रहा है वो सारा यही चल रहा है। सो अब ये लोग कहा करते थे कि होगा क्या कि अगर आप हमारे बुतों को बुरा भला कहते रहेंगे, तो कोई ना कोई जो है वो उनकी कोई बददुआ आपको लग जाएगी। इसकी धमकियां वो दिया करते थे कि आप जो है वो हमारा अकीदा खराब कर रहे हैं, तो आप उनका गजब आप पे टूटेगा। बिल्कुल ऐसी ही बात इब्राहिम अलैहिस्सलाम से भी किया करते थे कि तुम्हारे ऊपर ना हमारे बुतों की नहुसत पड़ जाएगी और तुम बर्बाद हो जाओगे। तो यहाँ पे भी यानी आप देखें कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो दौर में जो मुशरिक लोग थे उनका भी यही लाइक दावा था। और यहाँ पे जो अरब के लोग हैं उनका भी यही दावा है जो हमें यहाँ पे नजर आ रहा है। इन्ना वलीय्यी अल्लाहुल्लज़ी नज़्ज़लल किताबा व हुवा यतवल्ला स्वालिहीन। बेशक मेरा दोस्त, मेरा वली अल्लाह है जिसने किताब नाजिल की है और वही दोस्त रखता है स्वालिहीन को। यानी वली का मतलब क्या होता है? हामी, नासिर, कारसाज, प्रोटेक्टिव फ्रेंड। ऊपर बात गुजरी बुतों की या माबूदाने बातिला की, उनकी असलियत की बात गुजरी कि वो इतने बेबस हैं कि अपनी मदद नहीं कर सकते, तो अपने पैरोकारों की मदद क्या करेंगे। तो इस आयत में बताया गया है कि असल हामी, असल नासिर और कारसाज उसकी, वो कौन है? वो अल्लाह ताला है। और वो उसी की शान जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से अदा की जा रही है। और वो वली ऐसा है कि जो अपने बंदों को पैदा करके छोड़ नहीं देता, बल्कि उनकी रहनुमाई का इंतजाम भी करता है। इसीलिए उसने रसूल भेजा, किताब उतारी और बहुत एहतमाम से बंदों की हिदायत का इंतजाम किया। किसी भी लम्हे कैसी भी गाइडेंस चाहिए हो, वो किताब से मिल जाती है। तो असल माबूद तो ये होता है जो इस हद तक जाकर एहतमाम करता है। और असल माबूद फिर दोस्त किसको बनाता है? अपना सॉलिहीन को। और अपने दोस्तों को फिर वो अकेला और बेयारो मददगार नहीं छोड़ता। अल फातिहा में हमने क्या चीज मांगी थी, क्या सिखाया था अल्लाह ताला ने कि मांगने की चीजों में सबसे बड़ी चीज क्या है? हदायत की। और हदायत कौन दे सकता है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह। और जो हदायत देता है, जो हर फील्ड में, जिंदगी के हर कोने के लिए रहनुमाई प्रोवाइड करता है, वही इला है और वही इबादत के लायक है। वल्लज़ीना तदऊना, और वो लोग जो पुकारते हैं, मिन दूनिही, इसके सिवा, ला यस्ततीऊना, नहीं वो इस्तात रखते, नसरकुम, तुम्हारी मदद की, वला अनफुसकुम, और ना अपने नफ्सों की, यंसुरून, वो मदद कर सकते हैं। यानी जिन लोगों को तुम पुकारते हो, अब उनकी हकीकत क्या है कि अल्लाह ताला यहाँ पे बता रहे हैं कि एक तरफ तो अल्लाह है जिसकी, जो कहते हैं मैं वली हूं, और उसकी विलायत का सबूत अभी हमने देखा कि वो किस तरीके से इंसानों की रहनुमाई का और हर तरह की जरूरत का ख्याल रखता है। और इस आयत में 197 में बातिल माबूदों की बेबसी और लाचारगी को दिखाया गया है, और ये बात दोहराई गई है दोबारा से। और क्यों दोहराई गई है? एक तो ये वजह हो सकती है कि गाफिलों को बार बार जगाने के लिए पुकारना होता है। जैसे बच्चे होते हैं ना, वीडियो गेम खेल रहे होते हैं या कार्टून देख रहे होते हैं, अब उनको बुलाते नहीं, वो बिल्कुल उनकी कोई अटेंशन नहीं होती बुलाने वाले की तरफ। तो क्या करती हैं माएं या बुलाने वाले उनको बार बार बुला रहे होते हैं कि कोई तो आवाज कान में पड़ जाएगी। और फिर एक और बात कि जो हट धर्म लोग होते हैं, ये तो एक गफलत की बात थी ना, लेकिन कुछ लोग हट धर्म भी होते हैं। तो हट धर्म लोगों के लिए भी बात को बार बार दोहराया जाता है, क्योंकि वो भी आराम से बात नहीं सुनते।
198 دیکھتے ہیں، وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى لَا يَسْمَعُوا، اور اگر تم ان کو پکارو ہدایت کی طرف وہ نہیں سنیں گے، وَتَرَاهُمْ، اور آپ دیکھیں گے انہیں، يَنظُرُونَ کہ وہ دیکھ رہے ہیں، إِلَيْكَ آپ کی طرف، وَهُمْ حالانکہ وہ، لَا يُبْصِرُونَ نہیں وہ دیکھ رہے۔ اس میں نا آپ کو کچھ الفاظ انڈر لائن کرنے ہیں، تراہم، ينظرون، لا يبصرون، یہ بالکل آخر میں ہے۔ تو یہاں پہ بھی وہ جو 193 میں مضمون بتایا گیا تھا، اسی کی وضاحت ہے کہ بتوں کو دیکھیں تو ان کی بڑی بڑی آنکھیں بنائی ہوئی ہوتی ہیں نا، اور ایسا لگتا ہے کہ آپ جیسے ان کی طرف دیکھیں تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ وہ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، لیکن حقیقت کیا ہے ان کی کہ وہ بے جان مورتیاں ہیں، وہ نہیں دیکھ رہی ہوتی۔ اچھا، بڑا ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ یہاں پہ نظر آئے گا آپ کو، کہ دیکھنے کے لیے تین الفاظ ایک ہی آیت میں استعمال ہوئے ہیں۔ کون سے؟ وَتَرَاهُمْ يَنظُرُونَ اور لا يُبْصِرُونَ، اور تینوں کا اردو میں ترجمہ تو دیکھنا ہی ہوا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کوئی بھی لفظ جو ہے نا وہ اس طرح سے استعمال نہیں کرتے کہ وہ ایک ہی طرح کے معنی میں آ جائے، کچھ نہ کچھ فرق ضرور ہوتا ہے اس میں۔ یہ جو تراہم کا لفظ ہے نا، یہ را سے ہے، را حمزہ یا اس کا روٹ ہے، اس کا مطلب ہے کیجولی دیکھنا، ویسے ہی دیکھنا۔ اور جو ناظرہ ہے وہ ہے دیکھنا لیکن زیادہ توجہ نہ دینا، جیسے کہ کوئی کوئی شخص کسی چیز کو ٹک ٹکی باندھ کر دیکھ رہا ہو، لیکن پتہ چلے کہ، اور وہ پلکیں بھی نہیں جھپکا رہا ہوتا، اور پتہ چلتا ہے کہ وہ دیکھ نہیں رہا، وہ کسی اور سوچ میں گم ہے، وہ لوگ اس کے سامنے ایسے ہاتھ کرتے ہیں نا، پھر وہ تھوڑا سا چونکتا ہے۔ اور یہ جو آخر میں یبصرون، یہ باسورا سے ہے، دیکھنا اور سمجھنا۔ تو ان تینوں کو دیکھیں ملا کے کیا مطلب بنتا ہے کہ اندھوں کی طرح دیکھنے والوں، تمہیں لگتا ہے کہ وہ تمہیں ٹک ٹکی باندھ کے دیکھ رہے ہیں، لیکن انہیں کچھ سوجھتا سجھاتا نہیں ہے، بس وہ تمہیں یوں ہی لگتا ہے کہ دیکھ رہے ہیں۔ اور اگر تم انہیں کسی طرف ہدایت کی طرف بلاؤ گے، یعنی کسی بھی وجہ سے بلاؤ گے تم ان کو، شاید اسی لیے کہ بارش بہت ہو گئی ہے، بت صاحب کے اندر چلے جائیں، تو وہ نہیں سنیں گے تمہاری بات، اور بس تمہیں یہی لگے گا کہ وہ ٹک ٹکی باندھ کے تمہاری طرف دیکھ رہے ہیں۔ سو ایسے ایک لاچارگی اور ایک ہیلپ لیسنس ان معبودان باطلہ کی یہاں پہ بتائی گئی ہے شرک کی شکل میں۔ اور پوائنٹ کیا تھا کہ عید الست کے ساتھ ہی اگر ہم نے اس کو کیونکہ لنک کرنا ہے ہمارے جس میں آپ نے سلائڈ پہ بھی دیکھ لیں کہ یہی لکھا ہوا ہے کہ عید الست لینے کا مقصد روز قیامت انسانوں پہ کیا حجت قائم کرنا تھا۔ ایک تو غفلت کا ذمہ دار انسان خود ہے، اور شرک کرنا اس نے خود شروع کیا، اس کی فطرت میں گواہی موجود نہیں ہے۔ تو یہیں تک ہے آج کا لیسن۔ اگلی جو لیسن ہے وہ، کیونکہ جو لوگ دعوت اللہ کا کام کرتے ہیں ان کے لیے کچھ نصیحتیں ہیں، اور وہ ایک پورا ٹاپک بنتا ہے، اس لیے انشاءاللہ ہم اس کو اگلے ہفتے کریں گے۔ سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ آمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔